افغانستان میں طالبان کے برسر اقتدار آنے کے بعد سے خواتین کے حوالے سے مختلف احکامات کا اعلان کیا گیا جو احکامات خاص طور سے شدید تنقید کا نشانہ بنے ان میں مخلوط تعلیم پر پابندی ستر کلومیٹر سے زائد سفر کے لیے خواتین کے ساتھ محرم کی موجودگی اور الیکٹرانک میڈیا پر آنے کے لیے تمام خواتین کے لیے حجاب کی شرائط شامل ہیں ہمیں انصاف چاہیے ہمیں حق چاہیے وہ حق جو ہمیں قانون دیے وہ حق جو ہمیں اللہ دیے تعلیم عورت اور مرد دونوں پر فرض ہے سو ہمیں وہی واپس چاہیے ہمارے سکول سٹارٹ ہو جائے ہمارے یونیورسٹی سٹارٹ ہو جائے ہمیں جاب کے لیے نارمل ڈی بائی ڈی ہمیں اجازت دیجیے لیکن پاکستان جہاں کئی حلقوں نے طالبان کے کابل میں اقتدار سنبھالنے پر نمایاں طور پر خوشی کا اظہار کیا تھا وہاں طالبان کے خواتین کے لیے احکامات اور ہدایات کو کیسے دیکھا جا رہا ہے تعلیم کے لیے بھی ان کے لیے الگ ماحول ان کو مہیا کرنے کے لیے سکول کالج اور یونیورسٹیاں دینے کی طرف جاری ہیں تو میں ہم اس کو میرے خیال میں ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے سفر کے بالکل یہ تو شریعت نے ہمیں حکم دیا ہے کہ اگر آپ لمبے سفر پہ جائے تو آپ نے محرم ساتھ رکھنا ہے اور یہ خواتین کی سہولت کے لیے ہے تاہم پاکستان کا ایک مکتبہ فکر اس سوچ اور رائے سے متفق نہیں مذہب میں جو بات کہی گئی ہے وہ تو ایک عمومی ہدایت ہے حضور نے بڑی اچھی ہدایت دی کہ خواتین جب تنہا سفر کے لیے نکلیں گی تو ان کے لیے خطرات ہو سکتے ہیں اس لیے بہتر ہے کہ وہ اپنے محرم کے ساتھ نکلیں یا دوسرا اہتمام کریں آج کل کے زمانے میں چونکہ سفر کی نوعیت بدل گئی ہے اور اس میں بڑی حفاظت کے ساتھ آپ ہزاروں میل کا سفر کر سکتے ہیں افغانستان سے امریکہ تک کا کر سکتے ہیں تو یہاں عورتیں فیصلہ کریں گی کہ ان کو کیا ضرورت ہے کیا انہیں کسی کو ساتھ لینا ہے اس میں بھی کسی حکومت کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ مداخلت کرے اور اس طرح کے معاملات کو جبری طور پر نافذ کرے یا ان کی خاص صورتیں طے کرے بین الاقوامی ادارہ برائے محنت آئی ایل او کی ایک تازہ رپورٹ کے مطابق طالبان کے دوبارہ برسر اقتدار آنے کے بعد سے اب تک پچاس لاکھ کے قریب افراد بے روزگار ہو چکے ہیں رپورٹ کے مطابق بے روزگار ہونے والوں میں سب سے زیادہ خواتین متاثر ہوئی ہیں انسانیت پر تو ہم تب جائیں گے جب پہلے ہم بیسک حقوق پورے کریں گے خواتین کو ہم محفوظ تو تب بنائیں گے جب ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ ہوگا ہمیں تو یہ پتہ ہے کہ وہاں پر چھوٹی چھوٹی بچیاں بھوک سے بیچی جا رہی ہیں ہمیں تو یہ پتہ ہے کہ بچیاں سکول نہیں جا پا رہی ہیں کیونکہ وہاں پر کچھ ہے ہی نہیں تو عالمی برادری اس پر کیوں نہیں جاگتی پاکستان میں خواتین کے حقوق کے لیے آواز اٹھانے والی سماجی کارکن اور مصنفہ کشور ناہید کا کہنا ہے کہ خواتین کے حقوق کی پامالی نہ صرف اسلام بلکہ خود افغان کلچر کے بھی خلاف ہے ٹیلی ویژن پہ لڑکیوں کو اب آنے کو کہہ دیا ہے لیکن یہ کہ وہ چادر اوڑ کے برقہ اوڑ کے اور کس طریقے سے آئیں گی یہ ساری چیزیں مزہ کا خیز لگتی ہیں اس صدی میں جبکہ اب چاند پہ بھی عورتیں جا رہی ہیں اور عورت بھی گئی ہے ہم خواتین کے معاشرے میں کردار پر یقین رکھتے ہیں لیکن ہر ملک کی اپنی ثقافت ہے اپنے قوانین اور مذہبی اقدار پر عمل کرتے ہوئے کوئی خواتین کو ان کے حقوق دینے سے انکار نہیں کر سکتا اوسلوں میں اس ہفتے افغان سول سوسائٹی طالبان اور مغربی ممالک کے نمائندوں کے بیچ ہونے والے تین روزہ مذاکرات میں طالبان نے اس بات کا اعادہ کیا کہ وہ عورتوں کی شرکت کو یقینی بنانے کے لیے مناسب ماحول مہیا کرنے پر کام کر رہے ہیں تاہم سرگرم افغان کارکنوں کی جانب سے ایسے میں مغربی طاقتوں پر طالبان سے مذاکرات کرنے پر تنقید کی جا رہی ہے جب وہ خواتین کے حقوق کو مسلسل نظر انداز کر رہے ہیں نظر الاسلام وائس اف امریکہ اسلام آباد